تاسو ته دومره پختو ورزي ټول ناراضي لګ لګ راضي لګ لګ راضي آو ته تاسو ته دا شو سنگو لګي دو ډېر ډېر ښه ډېر ښه لګي دو آو یہ اچھا ٹیسٹیمونیل لے لیا میں نے کہہ رہے مجھے شو بہت پسند آیا جی اپ لوگوں کو پتہ لگا کہ مجھے واقعی میں بٹھا رہا ہوں ہاں ویلکم بیک ٹو مائی چینل حارث روف آپ نے جیسا دیکھ لیا کہ پشت اس نے بول دیا تو کیا وہ پٹھان ہے ریئل میں یا اس نے کچھ الفاظ سیکھ لیے ہیں آپ کو کیا لگتا ہے ہمیں کمنٹ میں بتائیے کیا واقعی حارث روف جس طرح اس نے شو میں بیٹھ کے کسی نے سوال کیا کہ آپ کو یہ شو کیسا لگ رہا ہے پشتوں میں سوال کیا تو اس نے کہا کہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے پھر اس کے بعد اسے پوچھا گیا کہ آپ کو پشتو آتی ہے تو اس نے کہا کہ ہاں زیادہ نہیں آتی لیکن تھوڑی بہت آتی ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا واقعی حارث روف پٹھان ہے ہمیں کمنٹ میں بتائیے کیا اس نے پشتو سیکھ لی ہے یا وہ پٹھان خاندان سے ہے اس کا کاسٹ پٹھان ہے سو ہمیں کمنٹ میں بتائیے اور مزید اپڈیٹس کے لیے اور انٹرسٹنگ کرکٹ اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا شکریہ